ہیں کیو بی این نیوز چلتی ہیں۔ گوجرانوالہ سے خبر شامل کرتے چلیں کہ تھانہ سیٹلائٹ ٹاؤن کے علاقے میں قانون کے رکھوالے نے ہی قانون ہاتھ میں لے لیا۔ محلہ سلیم کالونی میں شہروز مسیح نے ہمسائے جاوید شکاری سے معمولی تلخ کلامی ہوئی، جس پر شہروز تیش میں آ گیا اور اسلحہ سمیت جاوید کے گھر داخل ہوتے ہی فائرنگ شروع کر دی، جس سے جاوید کی بیوی موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی۔ فائرنگ سے بیٹی اور بیٹا زخمی ہو گئے، جن کو فوری ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کانسٹیبل شہروز مسیح تھانہ جنا روڈ میں تعینات تھا اور عرصہ دراز سے غیر حاضر تھا۔ ملزم موقع سے فرار ہونے میں کامیاب، پولیس نے ملزم کانسٹیبل کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ رپورٹ حسد چودھری سے۔ آپ یہ بتائیے کہ جو وہ اوباش لڑکے ہیں نشہ کر کے تو آپ کے گھر میں گھسا اور گولیاں برسائیں، آپ کی جو والدہ ہیں ان کو جو ہے موت کے گھاٹ اتار دیا، آپ پہ بھی گولی چلائی، بھائی پہ بھی، وہ کیا تھا؟ وہ پہلے اندر آیا، اس نے مکھی کو مارا، پھر مما کو، پھر اندر کمرے میں آیا، ہم لوگ سوئے تھے تو گولی کی آواز، ماما کی چیخنے کی آواز آئی تو ہم لوگ اٹھے ہیں، تو اندر آئے تو اس نے فائر کیا میرے، تو ہم لوگ دروازہ، اسٹور کا دروازہ بند کر دیا، تو پھر اس کے بھائی آئے، اس کو